हेलो व्यूअर्स, ये कहानी है दो दोस्तों की जिसमें हमें दिखाया जाता है कि इन दोनों दोस्तों के पीछे एक आत्मा लग जाती है जो कि एक लड़की की आत्मा होती है। वो इनको मारने की कोशिश करती है, तो सारी कहानी इसी के इर्द घूमती है। अब हम अपनी कहानी सीन बाय सीन स्टार्ट करेंगे। आप हमारे साथ बने रहिए और मूवी को देखते रहिए। यहाँ पे हमें एक लड़की को दिखाया जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार है। उसका दोस्त बैठ के उसे समझा रहा है कि इतना डिप्रेस नहीं होते। इतने में इस लड़की को अपने दोस्त के पीछे कुछ नज़र आता है, तो वो फ़ॉर्क उठा लेती है और उसी फ़ॉर्क को अपने डिप्रेशन में अपने ही गले में मार देती है, जिसकी वजह से उसके मुंह से बहुत ज़्यादा खून निकलता है और वहीं पे उसकी डेथ हो जाती है। तो यहाँ पे हमें एक डॉल दिखाई जाती है। अब हम अगले सीन में देखते हैं कि एक चर्च है, वहाँ पे कोई इवेंट हो रहा है। वहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठे हैं। इसी में एक फैमिली होती है। इसी फैमिली की एक लड़की है जिसका नाम सारा है। वो भी इसी चर्च में आई होती है। हम यहाँ पे देखते हैं कि सारा के पास एक औरत आ जाती है। वो इससे पूछती है कि मेरी बेटी मैरी सोल कहाँ है? वो कहाँ चली गई है? तुमने उसे देखा है? उसकी बातें सुन के सारा परेशान हो जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं सारा एक क्लब में जाती है। वहाँ पे वो डांस करती है, ड्रग्स लेती है। ड्रग्स लेने के बाद उसकी दोस्त भी आ जाती है, वो भी ड्रग लेती है। और यहाँ पे ये ड्रग डीलर से कुछ बातें करते हैं। यहीं पे सारा को अपना एक मेल दोस्त नज़र आता है जो उसे बहुत अच्छा लगता है। ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा मस्ती कर रहे होते हैं और डांस कर रहे होते हैं। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि सारा और उसकी दोस्त ड्रग डीलर और अपने उस मेल फ्रेंड के साथ गाड़ी में जा रहे होते हैं। तो उसका जो दोस्त है, यानी कि जो ड्रग डीलर है, वो गाड़ी को जंगल में ले जाता है। तो यहीं पे सारा उससे कहती है कि गाड़ी रोको, मैंने एक वाइट सूट में किसी छोटी बच्ची को देखा है जो कि गाड़ी के आगे आ गई है। तो वो लोग कहते हैं कि हमने किसी लड़की को नहीं देखा, इसीलिए सारे लोग गाड़ी से उतर के बाहर निकल जाते हैं। और वहीं पे बाहर उन्हें वो लड़की तो नज़र नहीं आती, लेकिन ये डॉल मिल जाती है जिसे सारा उठा के अपने पास रख लेती है। उसका दोस्त उसे कहता है कि इसको फेंक दो, लेकिन वो नहीं फेंकती और इस डॉल को वो अपने साथ ले जाती है। अब हम अगले सीन में देखते हैं कि सारा अपने घर में है और वो डॉल को वहाँ पे ले आई है। वो यहाँ पे नहाने आती है वॉशरूम में, अपने बाजू पे देखती है तो एक अजीब सा निशान बना होता है, जिसे देख के सारा थोड़ी परेशान हो जाती है। फिर वो ये डॉल लेके अपनी दोस्त के पास जाती है, तो उसकी दोस्त उसे बताती है मैंने एक डॉल के बारे में सुना है जो कि कर्स्ड है और इसकी वजह से दो बहनों की पहले डेथ हो चुकी है। उसकी बातों पे सारा यकीन नहीं करती। वो कहती ये सब नॉनसेंस है। तो यहाँ पे उनमें कुछ बहस होती है, लेकिन सारा अपनी दोस्त की बातों पे यकीन नहीं करती, बल्कि उससे हंसी आती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि सारा वो डॉल लेके चर्च में फादर के पास जाती है। वो फादर को बताती है कि क्या वाकई ये डॉल कर्स्ड है, क्योंकि बहुत से लोगों से मैंने सुना है। फादर इस बात से इनकार कर देते हैं। वो कहते हैं ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन फादर की शक्ल देख के हमें लग रहा होता है कि वो झूठ बोल रहे हैं। अब अगले सीन में हम देखते हैं सारा अपने वॉशरूम में शावर ले रही होती है। इतने में पीछे से एक आत्मा आती है, उसको पकड़ के मारने की कोशिश करती है। सारा बहुत परेशान होती है। वो फिर अपने आप को कुएं में पाती है। कुएं में बहुत ज़्यादा पानी भरने लग जाता है, जिसकी वजह से वो डूबने लग जाती है और करीब ही था कि उसकी यहाँ पे डेथ हो जाती। ये खुद को बचाने के लिए हाथ पांव मार रही होती है, बहुत ज़्यादा आवाज़ें भी लगाती है, लेकिन कोई उसकी बात सुनने वाला नहीं होता। इतने में इसके पेरेंट्स वॉशरूम में घुस आते हैं। वो देखते हैं कि सारा टब में बेहोश पड़ी है। वो उसको होश में लाते हैं, तो उन्हें लगता है कि सारा ड्रग्स लेने लगी है, इस वजह से इसकी ये हालत हो गई है। अगले दिन सारा अपनी दोस्त के पास आके उसे सारा माजरा सुनाती है और अपने हाथ पे बना हुआ निशान भी दिखाती है। तो उसकी दोस्त परेशान हो जाती है। वो उसकी बॉडी पे भी इसी तरह का निशान होता है। वो सारा को वो निशान दिखाती है, तो इन्हें लगता है कि ड्रग डीलर ने कोई ऐसी इन्हें ड्रग दी है जिसकी वजह से इनकी बॉडी पे निशान बन रहे हैं। अब वो ड्रग डीलर से मिलने का फैसला करते हैं। वहाँ पे वो आते हैं। ड्रग डीलर साफ इनकार कर देता है। वो कहता है मेरे ड्रग में कोई ऐसा मसला नहीं था, लेकिन वो झूठ बोलता है क्योंकि उसकी बॉडी पे भी इसी किस्म का निशान होता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि वो आत्मा
سارا کی دوست کے پاس پہنچ جاتی ہے اور اسے ڈراتی ہے، بلکہ اسے مارنے کی کوشش کرتی ہے۔ سارا کی دوست اپنے آپ کو بچانے کے لیے بھاگتی ہے، پھر وہ سارا کو فون کرتی ہے، لیکن یہاں پہ آتما اس کے پیچھے آ جاتی ہے۔ وہ اس کے ساتھ بھی سب کچھ ویسے ہی کرتی ہے جیسے اس نے سارا کے ساتھ کیا تھا۔ سارا کو پتہ چل جاتا ہے اس کی دوست مشکل میں ہے، وہ بھاگ کے آتی ہے اور اپنے دوست کو ہوش میں لاتی ہے۔ اس طرح سے اس کی دوست کی آتما جسے روح لے کے گئی تھی وہ واپس اس میں آ جاتی ہے اور یہ زندہ ہو جاتی ہے، یعنی کہ اگلے سین میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ آتما ڈرگ ڈیلر کے گھر پہنچ جاتی ہے، اس کو ڈراتی ہے جس کی وجہ سے وہ گھبرا جاتا ہے۔ اپنی گاڑی میں بیٹھ کے وہ باہر نکل جاتا ہے، لیکن آتما اس کے پیچھے گاڑی میں بیٹھی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنے حواس کھو جاتا ہے اور اس کا بہت ہی برا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی موقع پہ ہی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ یہ سب کچھ دیکھ کے سارا اور اس کی دوست اور اس کا میل دوست بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ پھر ان کا میل دوست ان کے گلے لگ کے روتا ہے، وہ ان کو بتاتا ہے کہ اس طرح کے واقعات پہلے بھی دو بہنوں کے ساتھ ہوئے تھے، جس کی وجہ سے ان دونوں بہنوں نے خودکشی کر لی تھی۔ اصل میں اسی لڑکی کی بات کرتا ہے جو کہ شروع میں ہمیں دکھائی گئی ہے۔ اب یہ لوگ اس لڑکی کے دوست کے پاس جاتے ہیں، اس سے پوچھتے ہیں تو وہ بتاتا ہے کہ ہاں ان کے پاس بھی ایسی ڈال تھی اور ان دونوں بہنوں نے خودکشی کر کے اپنے آپ کو مار دیا تھا۔ اب اس کی باتیں سن کے سارے بہت ہی پریشان ہو جاتے ہیں۔ پھر یہ لوگ چرچ میں واپس آتے ہیں۔ اب یہاں پہ ہم چرچ کا سین دیکھتے ہیں تو یہ بہت کچھ بکھرا ہوا پڑا ہوتا ہے۔ انہیں کچھ پرانی ریلز ملتی ہیں، یہ ریلز کو چلاتے ہیں تو انہیں اس ریل میں وہی لڑکی میری سول نظر آتی ہے جس کی ماں اسے ڈھونڈتے ہوئے یہاں پہنچی تھی اور سارا سے اس کا پوچھتی تھی۔ اسی لڑکی کے ہاتھ میں بھی اسی قسم کی ڈال ہوتی ہے۔ سارا جسے دیکھتی ہے تو اسے سارا ماجرا سمجھ آ جاتا ہے۔ اگلے سین میں وہ دیکھتے ہیں کہ فادر کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہوتی ہے، اسے بھی اسی روح نے مارا ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہی روح سارا کے دوست جو کہ میل فرینڈ تھا اس کے پیچھے پڑ جاتی ہے، اس کو بھی ویسے ہی مارنے کی کوشش کرتی ہے جیسے اس نے سارا اور اس کی دوست کے ساتھ کیا تھا، لیکن یہ دونوں اپنے دوست کو بچا لیتے ہیں۔ پھر یہ تینوں دوست سوچتے ہیں کہ ہمیں میری سول کی مدر سے ملنا چاہیے۔ یہ اس کی مدر سے ملنے جاتے ہیں اور انہیں اپنے ہاتھوں پہ بلکہ اپنے جسم پہ بنے ہوئے نشانات دکھاتے ہیں، تو اس کی مدر کہتی ہے کہ میری بیٹی کے جسم پہ بھی ایسے ہی نشانات بننا شروع ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے لوگ اس سے نفرت کرنے لگ گئے تھے اور ایک دن وہ یہاں سے چلی گئی تھی کسی کو بتائے بغیر، آج تک اس کا پتہ نہیں ہے۔ پھر اس کو ڈھونڈنے کے لیے یہ تینوں دوست اس کو روح کو ڈھونڈنے کے لیے جنگل میں جاتے ہیں اور وہاں پہ یہ اسے ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سارا میری سول کو آواز دیتی ہے تو اتنے میں میری سول کی آتما آ جاتی ہے جو کہ سارا کو ایک کنویں میں لے جاتی ہے۔ وہاں پہ وہ سارا کو نظر آتی ہے اور بہت زیادہ روتی ہے سارا کے سامنے، پھر وہ سارا کے گلے لگ جاتی ہے۔ سارا کو یاد آتا ہے کہ اسے پیار کی ضرورت ہے، جس کی وجہ سے سارا بھی اس کو گلے لگا لیتی ہے۔ اب یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آتما سارا کے گلے لگی ہوئی ہے، سارا کو اس پہ بہت زیادہ ترس آتا ہے، وہ اس کے بارے میں سوچتی ہے، پھر وہ اس کو اپنے گلے لگا لیتی ہے، جس کی وجہ سے آتما کو بہت سکون ملتا ہے۔ اتنے میں کنویں میں پانی بھرنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن سارا پھر بھی خاموش رہتی ہے۔ یہ سب کچھ دیکھ کے آتما کو سارا پہ ترس آتا ہے، وہ پھر یہاں سے چلی جاتی ہے، جس کے بعد سارا کے ہاتھوں میں اس کا یعنی کہ اس لڑکی کا سکیلیٹن رہ جاتا ہے۔ اب یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ آتما واپس چلی گئی ہے اور ان کی اس آتما سے جان چھوٹ گئی ہے۔ اگلے سین میں ہم دیکھتے ہیں کہ سارا کی چھوٹی بہن نے اسی ڈال کو اٹھایا ہوا ہے۔ سارا اس سے وہ ڈال لے لیتی ہے، لیکن اس کی باڈی پہ بھی ویسے نشان بننا شروع ہو چکے ہوتے ہیں۔ اتنے میں سب کچھ گرنے پڑنے لگ جاتا ہے، تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی۔ یہ لوگ سمجھتی ہیں کہ روح تو چلی گئی ہے، لیکن اصل میں اس چیز کے پیچھے ایک اور شیطان ہوتا ہے۔ ہمیں میری سول کا پاسٹ دکھایا جاتا ہے، اسے بھی یہ ڈال کہیں سے ملی تھی، جس کی وجہ سے وہ بھی کرسڈ ہو گئی تھی، اس کی باڈی پہ بھی نشانات بننا شروع ہو گئے تھے۔ اصل میں یہ ڈال ہی کرسڈ تھی، ایک شیطان تھا جس نے یہ ڈال بنائی تھی اور اسی ڈال کے ذریعے وہ لوگوں کو مارتا تھا، ڈپریس کرتا تھا۔
یہاں پہ ہمیں وہ شیطان بھی دکھایا گیا ہے۔ میری سول کی آتما تو کچھ بھی نہیں کر رہی تھی، وہ ان لوگوں کو آ کے سمجھانے کی کوشش کرتی تھی جس بات کی انہیں سمجھ نہیں آتی تھی۔ وہ ان سے کہنا چاہتی تھی کہ یہ ڈال اپنے پاس نہ رکھو، یہ کرسڈ ہے، لیکن ان لوگوں کو اس کی بات سمجھ نہیں آتی تھی۔ یہیں پہ سارا کو پچھلی ساری باتیں یاد آنا شروع ہو جاتی ہیں اور ادھر ہی مووی کا اینڈ ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ ایک شیطان ہوتا ہے، اب اس کا کوئی خاتمہ نہیں کر سکتا تھا۔ اس کا خاتمہ کرنے کے لیے اس ڈال کو ختم کرنا ضروری تھا، تو ہو سکتا ہے اس کا اگلا سیزن آئے، بنے رہیے گا۔